At-taibu min al-zambi. Gunahon se toba karne wala kaisa hai? Kamal la zamba lahu. Us shakhs ki tarah hai jisne koi gunah kiya hi nahi. Toba us rahman rab ke haan ek itna pasandida amal hai. Wo rab جو غفور ہے غفار ہے غافر الذنب ہے قابل التوب ہے وہ رب جو خود فرما دیتا ہے ان اللہ یحب التوابین مجھے توبہ کرنے والے میرے محبوب بندے ہیں اس نے بندوں کو خطا کار بنایا ہے ہم سب مٹی کے پتلے ہیں ہم خطاؤں کے پتلے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلو بنی آدم خطوان سارے کے سارے بنی آدم خطاکار ہیں لیکن ان میں بہترین کون ہے خیر الخاطعین التوابون بہترین خطاکار وہ ہے جو توبہ کر لیتا ہے یہ وہ توبہ ہے جو سارے کے سارے گناہوں کو بخش دیتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں امید دلائی ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ کیوں ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا وہ تمہارے سارے کے سارے گناہ بخش دے گا تم کیا کرو انیبو الی ربکم واسلموا لہ تم اس کی طرف پلٹ آؤ اور پلٹ کے کیا کرو اس کی فرما برداری کر لو وہ گناہوں کو بخش دیتا ہے جب کوئی بندہ توبہ کرتا ہے اور ندامت اور پشیمانی کر کے اس سے اعتراف کر کے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرتا ہے تو وہ ساروں کے سارے گناہ بخش دیتا ہے حدیث مبارکہ کے الفاظ میں کتنی بڑی امید ہے کہ فرمایا گیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ابن آدم تو نے مجھ سے امید ہی نہ کی اگر تو مجھ سے گناہوں کی بخشش طلب کرتا اور اگر تیرے گناہ زمین سے لے کر آسمان کی حد تک ہوتے اور تو مجھ سے گناہوں کی بخش طلب کرتا تو میں تیرے سارے گناہ بخش دیتا اگر تو روئے بھر زمین کے لوگوں کے گناہ لے کر آتا اور مجھ سے بخش طلب کرتا تو میں تیرے سارے بخش دیتا اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ہاں طریقہ یہ ہے کہ حدیث مبارکہ نے بتایا کہ وہ شخص جو اس بات پر ایمان لے آیا کہ میں بخشنے پر قادر ہوں میں اس کے گناہ بخش دیتا ہوں تو اگر اس بات پر ایمان ہے کہ اللہ غفور ہے غافر اس کی صفت ہے غفور الرحیم اس کا انداز اور اس کا طریقہ ہے تو روز رات کو سونے سے پہلے کثرت سے معمول بنا لیجیے اپنے گناہوں کا استغفار کیا کریں اپنے گناہوں کا محاسبہ کریں بے لاکھ کڑا محاسبہ کر کے اپنے آپ کو کٹیرے میں کھڑا ہو کر کے اپنے گناہوں کو کھنگالا کریں اور پھر اس کے بعد اعتراف کر کے ندامت اور پشیمانی سے کثرت سے استغفار کیا کریں اس سے پہلے کہ ہمارے نامہ اعمال کا اس دن کا صفحہ الٹ دیا جائے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کر لیا کریں اس سے پہلے کہ موت کی بہن نیند کی حالت میں جانے سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کو اپنا معمول بنا لیجئے حساب لیا کریں اس سے پہلے کہ حساب لیا جائے گناہوں کی بخشش طلب کیا کریں اس سے پہلے کہ مہلت عمل ختم ہو جائے اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین